السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال تبارك وتعالى في كلامه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: قد أفلح من زكاها. وقال النبي الأمين عليه الصلاة والتسليم: قال الله تبارك وتعالى: من أعدى لي وليا فقد أعدمته بالحرب، أو كما قال. قابل احترام بزرگو اور عزیز ساتھیوں، گزشتہ جمعہ میں ایک بات عرض کی گئی تھی، وہ یہ کہ اولیاء کرام دو قسم ہیں، ایک کو ولایت عامہ کہتے ہیں، دوسرے کو ولایت خاصہ کہتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ولایت خاصہ کے چند مراتب کی طرف نشاندہی کی تھی کہ فلاں مرتبے والا فلاں مرتبے والے کی پرواز کو نہیں دیکھتا. یہ در حقیقت ان کی اڑان ہوتی ہے تصوف کے اعتبار سے، روحانیت کے میدان میں ان کی روحوں کا پرواز کرنا جسموں کے غیر سے، یعنی جسم اس میں شامل نہیں ہوتا، جسم تو اپنی جگہ ہوتا ہے، روح پرواز کرتی، اور اس پرواز کرنے کو ہر کوئی نہیں دیکھ سکتا. اس طرح دیکھنے کے لیے اسی طرح کی روحانی پرواز درکار ہوتی ہے. اور یہ کس طرح ملا کرتی ہے، وہ کس طرح ملا کرتی ہے، وہ آج کے تمہارا کا موضوع. دو باتیں اور ذمن میں عرض کرنی، وہ یہ میرے دوستوں کہ عصر حاضر میں طریقت کو صحیح معلوم نہیں کیا جا رہا ہے. شیوخ کو تو مانتے ہیں لیکن شیوخ کی تعلیمات کو ہم نہیں مان رہے. مثلاً کوئی اپنے آپ کو قادری کہنے کو تو پسند کرتا ہے لیکن قادری تعلیمات کو اپنانا گوارا نہیں کرتا. کوئی اپنے آپ کو چشتی تو کہتا ہے لیکن چشتی سلسلے کے بزرگوں کی تعلیمات کو اپنانا گوارا نہیں کرتا. کوئی اپنے آپ کو نقشبندی اور سہروردی تو کہتا ہے لیکن ان سلاسل کے بزرگوں کی تعلیمات کو اپنانا اپنے لیے ضروری نہیں سمجھتا. جبکہ میرے دوستو، یہ قرآن مجید کے عین مطابق ہے. اور وہ کس طرح ہے میں عرض کرنا چاہتا ہوں. آج سلاسل اربعہ میں مجاہدات کس کو کہتے ہیں، کس طرح اذکار و اشغال دیے جاتے ہیں، کس طرح ایک انسان کی روحانی ترقی ہوتی ہے. تو مضمون کیا بنے گا؟ عنوان یہ بنتا ہے کہ مراتب سلوک کی پرواز کے لیے روحانی ترقی کس طرح ہوتی ہے. قرآن مجید کے حوالے سے میں نے پارے 13 سورہ یوسف کی آیت پڑھی ہے: وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی. اب تعالیٰ جل جلالہ عم نوالہ نے جب کبھی کسی انسان کو پیدا فرمایا
تو انسان کے ساتھ انسان کے دو دشمنوں کو پیدا فرمایا ہے. ایک تو اس آیت مبارکہ میں ذکر کیا گیا ہے کہ نفس امارہ ہے جو گمراہی کی طرف، ضلالت کی طرف، بے دینی کی طرف، بے راہ روی کی طرف، شریعت سے دوری کی طرف آدمی کو کھینچ کر لے جاتا ہے. ایک شیطان وہ ہے جس کو لفظ شیطان سے ہی اللہ نے یاد فرمایا اور قرآن مجید میں حوالہ دیا، اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا، لوگوں جان لو کہ تمہارا دشمن ہے جو تم کو دین بیزار بنائے گا، دین سے دور کرے گا، شریعت و طریقت سے بے دہرا کرے گا. وہ تمہارے سامنے اس نئے طریقوں کو رکھ کر کے عالمی ایجادات میں یا اس عالمی ناطوت میں نئی نئی چیزیں تمہارے سامنے پیش کرے گا، اور اس کے ذریعے سے تم سے دشمنی کرتا ہے وہ، تو دشمنی میں وہ تمہارا ذاتی کوئی نقصان نہیں کرتا دنیا کے اعتبار سے، لیکن آخرت کے اعتبار سے تمہاری جو پرواز روحانی آتی ہے اس کو گرا دیتا ہے، یعنی مقام جنت تک پہنچنے نہیں دیتا اور فضل خداوندی کو لپکنے نہیں دیتا اور اللہ کی رضا کی طرف جانے نہیں دیتا. اللہ نے واضح فرما دیا کہ یہ تمہارا دشمن ہے اور ایسا کھلا دشمن ہے کہ اس سے دشمنی تم پر واجب ہے. ہمیں یہ نہیں پتا ہے کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، اور اگر سمجھا بھی ہے تو ہم نے صرف اس کو شیطان سمجھا جو کسی جسم انسانی میں وارد ہو جائے حضرات کی شکل میں اور وہ ایل پیل بکنے لگ جائے، ماں باپ کا بھی کی بھی اس کو تمیز نہ رہے. جب ہم کہتے ہیں کہ صاحب اس پہ یہ شیطان ہے، اس پہ جن کا اثر ہے، اس پہ جادو کا اثر ہے، نہیں میرے دوستو شیطان تو ہر انسان کے ساتھ میں ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس کے ساتھ وہ فحاشی کا معاملہ کر رہا ہو یا اس کے ساتھ زیادتی کا معاملہ کر رہا ہو یا اس کے ساتھ تکلیف والا معاملہ کر رہا ہو، یہ جسم انسانی کو متحرک کر رہا ہو، اس کو ایذا پہنچا رہا ہو، یہ الگ بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کیا ہمارے ساتھ شیطان ہے یا نہیں، ہمارے ساتھ نفس ہے یا نہیں. چلیے ہم تو ہم ہیں، ہمارا کوئی شمار نہیں. سید العالم، سید الانبیاء والرسل، تاجدار مدینہ، مکینِ گنبد خضرا، صاحب رضا حسین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا جملہ نہیں ہے، میں نقل کر رہا ہوں لفظ حدیث کو اردو زبان. اے اللہ، صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، کیا وہ دشمن شیطان آپ کے ساتھ بھی ہے؟ کیا وہ دشمن نفس آپ کے ساتھ بھی ہے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ہاں میرے ساتھ بھی ہے، لیکن میرے اخلاق کو دیکھ کر وہ مسلمان ہو گیا. نفس تو میرے ساتھ بھی ہے لیکن اللہ نے مجھ کو اس پر کنٹرول دے دیا، یعنی میری روحانی قوت اتنی زیادہ ہے کہ میرا نفس مجھے گمراہی کی طرف نہیں لے جاتا. یہ ہے ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو پتہ یہ چلا کہ نفس اور شیطان تو آقا کے ساتھ بھی، نفس اور شیطان تو صحابہ کے ساتھ بھی، نفس اور شیطان تو تابعین اور تبع تابعین کے ساتھ بھی، نفس اور شیطان تو اولیاء کاملین کے ساتھ بھی. لیکن یہ الگ مسئلہ ہے کہ پروردگار عالم اپنی شان عنایت سے ان کو اتنا تفوق عطا فرما دے یا اتنی طاقت عطا فرما دے بے اعتبار روحانیت کہ وہ اپنے نفس پر غالب آ جائیں اور اپنے شیطان پر، یعنی شیطان کو اپنا مرید بنا دے، اپنا تابع فرمان بنا دے، وہ ان کو گمراہی پہ نہیں ڈال سکتا، یہ اس سے نیکیاں کرانے لگ جائے. یہاں تک کہ ایک بزرگ کا قصہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ شیطان نے ان کو تہجد میں سلانے کی کوشش، تہجد قضا ہو گئی. اولیاء کاملین کے یہاں ایک مرتبہ ہے رات کی عبادت کا کرنا. رات کی جب عبادت ہوتی ہے تو اللہ کا قرب خاص ملتا ہے، اس قرب خاص کی جو لذت ہوتی ہے وہ ولی ہی جانتا ہے، کوئی عام آدمی نہیں جانتا. ہمیں آم کا مزہ معلوم ہے، نیمبو کا مزہ معلوم ہے، سیب اور انار کا اور انگور کا مزہ معلوم ہے، لیکن میرے دوستو جس طرح ہماری زبان کو ایک چاشنی ہے ویسے ہی روح کی زبان کو ایک چاشنی ہے. وہ عبادتوں میں لذتوں کو پاتی ہے، کہیں قرآن کی تلاوت میں اس کو لذت ہے، کہیں بیان میں اس کو حلاوت ہے، کہیں ذکر میں اس کو مزہ ہے، کہیں اللہ کے قرب میں اس کو لذت ملتی ہے. یہ روحانی لذات ہیں جو آدمی پاتا ہے. ہمیں اس کے مزے معلوم ہے تو ہم اس کے پیچھے چل پڑے، اور اللہ والوں کو اس کے مزے معلوم تھے تو وہ اس کے پیچھے چل پڑے، اور اللہ والے یوں ہی چلا کرتے ہیں. اب غرض یہ کہ میرے دوستو جب اس نے شیطان نے یہ کیا کہ ان کو تہجد قضا کرا دی، آرام کرا کر فجر تو بھی قضا کرائی، کیونکہ اسے پتا تھا اگر ایک فجر قضا کراؤں گا تو یہ تو 40 سال اور آگے بڑھ جائے گا ترقی کرتے ہو. اس نے یہ دیکھا کہ بھائی اس کی نماز تو قضا کرانی ہے لیکن سنت میں نفل درجے کی عبادتوں میں اس کو قضا کرانی.
ابو اللہ والے کی تحجد ٹوٹ گئی تو دوسرے دن وہ اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے کہ اب دوسرے دن تحجد کو شیطان جگانے لگ گیا. اب یہ اٹھے اور فوری اس کا ہاتھ پکڑا اور بولا کہ جناب والا آپ ادھر, آپ کا کام تو نمازوں سے بھگانا, آپ کا کام تو اللہ سے دور لے جانا, آپ کدھر پائے دبائے جا رہے ہیں؟ کہا کہ حضرت تحجد کا وقت ہو گیا, اللہ کے واسطے ہوتی ہے وہ تحجد پڑھ لو. اللہ والے تو اللہ والے ہوتے ہیں, نتائج پر ان کی نظر ہوا کرتی ہے. انہوں نے فوری اس کو گھر اچھی مضبوطی سے تھاما اور پکڑا اور اس کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا کہ جب تک تو یہ نہیں بتائے گا اس وقت تک میں تجھے چھوڑوں گا نہیں, مجھے پہلے یہ بتا کہ تو نمازوں سے اور عبادتوں سے غفلت میں ڈالنے والا آج مجھے عبادت اور عبادت کی طرف کیوں اٹھا رہا, عبادت کے لیے کیوں جگا رہا ہے؟ جب انہوں نے پکڑ کے یہ پوچھا تو انہوں نے اس شیطان نے جواب دیا ان کو کہ حضرت بتائے کہ کل رات میں نے ہی آپ کو تہجد کی نماز قضا کرائی. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ دن بھر کے آپ کے رونے نے پروردگار عالم کو اتنا منایا ہے کہ آپ کے رات کی تہجد سے اللہ اتنا راضی نہیں ہوتا جتنا دن کے رونے نے اللہ کو راضی کر لیا. یہ ہوتے ہیں اللہ والے میرے دوست. اب وہ ان کا غلام ہو گیا, اب اس کی ڈیوٹی ہی یہ تھی کہ روزانہ تہجد کو جگا دیا کرتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی تہجد قضا ہو جائے اور پروردگار عالم کے ہاں ان کے مراتب بلند ہو جائیں. تو یوں ان لوگوں کا نفس شیطان پر کنٹرول. دو آیتیں میں نے سنائی ہیں, ہمارے دو دشمن ہیں. ایک دشمن وہ ہے جس کو شیطان کہا جاتا ہے, ایک دشمن وہ ہے جس کو نفس کہا جاتا ہے. شیطان وہ ہے جس سے دشمنی کا پروردگار عالم نے حکم فرمایا ہے, اس کو اوامر اللہ کہتے ہیں. نفس وہ ہے جس کے بہکانے میں آنے سے اللہ نے منع فرمایا ہے, اس کو نواہی اللہ کہتے ہیں, اس سے بچنا ضروری ہوتا ہے. میرے دوست جب آدمی نفس کی عیاریوں سے بچ جائے اور شیطان کے مکر و فریب کو گویا اپنے روحانی اعتبارات میں ڈھکیل دے اور اس کے بعد علم اخلاق کی لائن میں اخلاق حمیدہ کو اپنا لے تو وہ شخص وہ ہوتا ہے جو اللہ کو پسندیدہ ہو. اس فیلڈ میں شیطان کو کیسے مغلوب کرنا, اللہ کو کیسے راضی کرنا, نفس کو کیسے مغلوب کرنا, روح کو کیسے غالب کرنا, یہ جو کھیل ہے نا جس کے بارے میں ایک بزرگ نے فرمایا تھا, ارے دوست یہ عمر بھر کی کبھی تو گرا لے کبھی وہ گرا لے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ آپ ہی کامیاب ہو جائیں, اگر ایسا ہوا تو آپ ولایت کے سب سے اونچے مقام پر ہیں. اگر ایسا نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ یوں ہی ہاتھ پر ڈھیلے چھوڑ کے بیٹھ جائیں, بلکہ اس سے تو کچھ بھی کرنی ہی کرنی ہے. یہ حضرت تھانوی رضی اللہ عنہ کی پیر خلیفہ مجاز سے حضرت مجلوب کے نام سے انہوں نے یہ شعر کہا کہ شیطان اور نفس ایسے دشمن ہیں جس سے ہماری کشتی چلتی ہے راہ سلوک میں, چاہے ہم قادریت کے میدان میں سلوک کی منزلیں طے کر رہے ہوں, چاہے نقصندیت اور سہروردیت کی راہوں سے ہم سلوک کی راہوں میں چل رہے ہوں, لیکن میرے دوست ان دونوں دشمنوں سے ہمارا پالا ضروری ہے اور راستے میں رکاوٹیں بنتی ہی ہیں. شیطان اور نفس جن چیزوں میں لاتا ہے اسی کا نام تلبیس ہے. تلبیس اس کی ہر ایک کے ساتھ جدا گانا ہوتی ہے. عام آدمی کو الگ انداز میں بھٹکاتا ہے, عالم کو الگ انداز میں بھٹکاتا ہے. عالم کو بھی نہیں بخشتا, ولی کو بھی نہیں بخشتا. اس کا کام ہی راہ ہدایت سے ہٹانا اور گمراہی سے لے جانا. طریقہ کار تو کا جدا گانا ہوتا ہے. اب یہ چھوٹی چھوٹی بحثیں ہیں جو عوام الناس کے لیے ضروری نہیں ہوتی. مجھے مجموعی طور پر اپنے اس موضوع کو سمجھانا ہے جو قرآن اور حدیث کے خلاف نہیں ہے اور سلاسل اربعہ یعنی قادری چشتی نسبندی اور سہروردی سلسلے کی بزرگوں کی تعلیمات ہیں, اور اس کو لکھا ہے قرآن اور تصوف میں حضرت شیخ جی اشرف خان اشرف علی تھانوی نمبر اللہ عمر مدہ نے ایک عنوان بنا کر نقش المراد کے نام سے. یعنی یہ وہ نقشہ ہے جو ایک انسان کا مقصود ہے. مقصود کیا ہے؟ اللہ کو پانا, اللہ کی رضا کو پانا. مقصود کیا ہے؟ اللہ کو پانا, اللہ کی رضا کو پانا. اللہ کیسے ملا کرتے ہیں؟ اللہ ملا کرتے ہیں جلب و سلب کے راستے سے. انہوں نے ایک عنوان بنایا, جلب کس کو کہتے ہیں؟ اخلاق حمیدہ کو اپنانا, اخلاق رذیلہ کو نکالنا. اخلاق حمیدہ جو اپنانا ہے اس کو جلب بولتے ہیں, جس کو اپنے اندرون سے نکالنا ہے اس کو سلب بولتے ہیں. اہل علم کے لیے تو اتنی بات کافی ہے, لیکن چونکہ اس میں کچھ وہ لوگ بھی ہیں جو شاید میرے دوسروں کو نہ سمجھ سکے ہوں تو ان کی تکلیف کے لیے عرض ہے. جیسے میرے دوستوں بے صبری ہے, بے صبری انسان کو بہت نقصان پہنچاتی ہے. جلد بازی جو ہوتی ہے انسان کو نقصان پہنچاتی ہے. جلد بازی کا مزاج اپنے اندرون سے نکالنا صبر ہے.
صبر کا مزاج اس نے اندرون ملا, صبر جو اندرون ملایا جا رہا ہے اس کو قلب درد بولتے, اور بے صبری جو اپنے اندرون میں ہے اس کو نکالا جا رہا ہے اس کو قلب بولتے. شکر گزاری انسان میں آنا, ناشکری میں رہنا, شکر گزاری سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. نعمتیں کس کی ہیں؟ اس کا استحضار ہوتا ہے, نعمتوں والے کے استحضار کی وجہ سے نعمتوں والا مل جاتا ہے. ادھر حقیقت شکر کے مراتب ہے. تو شکر کو اپنے اندرون میں لانا اس کو جلب بولتے ہیں, ناشکری کو اپنے اندرون سے نکالنا اس کو سلب بولتے ہیں, اخلاق حمیدہ کو, اچھے اخلاق کو اپنے اندرون میں لانا اس کو جلب بولتے ہیں, برے اخلاق کو اپنے اندرون سے نکالنا اس کو سلب بولتے ہیں, امر بالمعروف کا کرنا اس کو جلب بولتے ہیں, نہیں عن المنکر کا کرنا یعنی خود بھی بچنا دوسروں کو بھی روکنا اس کو سلب بولتے ہیں. جملے دو ہیں لیکن اپنے اندر اتنے عنوانات رکھتے ہیں کہ ہر عنوان پر ایک جمعہ بات ہو سکتی ہے. صبر کے عنوان پہ بھی بات ہو سکتی ہے, شکر کے عنوان سے بھی بات ہو سکتی ہے, بے صبری کے عنوان سے بھی, جذباتی کے عنوان سے بھی بات ہو سکتی ہے, ناشکری کے عنوان سے بھی بات ہو سکتی ہے, اخلاق حمیدہ کے نام سے بھی بات ہو سکتی ہے, اخلاق رذیلہ کے نام سے بھی بیان ہو سکتا ہے. میرے دوستو یہ ایک ایک ہیڈنگز ہیں جو میں سنا رہا ہوں بہت مجملن اجمالی طور پر تاکہ آپ کے اور ہمارے سمجھنے میں آسانی ہو. بات جتنی لمبی ہوگی سمجھنا اتنا دشوار ہوگا, بات جتنی چھوٹی ہوگی سمجھنا اتنا آسان ہوگا. تو جو باتیں ذہن میں رکھیں, اچھی چیزوں کو اپنے اندرون میں لانا اس کو جلب بول, بری چیزوں کو اپنے اندرون سے نکالنا اس کو سلب بول. ان میں سے ایک خاص چیز یہ ہے کہ حب دنیا کو اپنے اندرون سے نکالنا, دنیا کی محبت اور دنیا والوں کی محبت کو اپنے اندرون سے نکالنا, یہ اس کا آخری مرتبہ ہوتا ہے. اللہ کی محبت, اللہ کے حبیب کی محبت کو اپنے اندرون میں اتارنا یہ جلب کہلاتا ہے, یہ اس کا منتہا ہوتا ہے. جلب کا منتہا اللہ کے رسول کی محبت کو اپنے اندرون میں اتار لینا, جلب کی انتہا دنیا اور اہل دنیا کی محبت کو اپنے قلوب سے نکال لینا. یہ کیا ہے پتہ ہے؟ تصوف میں اس کو مقصودات بولتے ہیں, لازم کرنا ہی کرنا ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. ہم کو یہی نہیں پتہ ہے کہ بھئی یہ چیزیں اپنے اندرون میں لانا ہے, یہ چیزیں اپنے اندرون سے نکالنا ہے. اگر عنوان پوچھا جائے صاحب آپ کس کے ساتھ مربوط ہیں, متعلق ہیں, تو کوئی اتنے کو قادری کہے, کوئی سستی کہے, کوئی نفس مندی کہے, کوئی زہر مندی کہے. اور میں یہ جو سنا رہا ہوں یہ کوئی بہت بڑے پائے درجے کے بزرگ بننے کے بعد والے ملنے والی تعلیمات نہیں ہیں, یہ الف بے ہے تصوف کی. الف بے الف با تا پڑھتے ہیں نا, اے بی سی ڈی ہے تصوف کی. میرے دوستو ہم اے بی سی ڈی سے بھی واقف نہیں ہیں, الف با سے بھی واقف نہیں ہیں. اس کی منتہا تک ہم کب پہنچیں گے؟ اس منزل میں ہم کب جائیں گے؟ اگر نہیں جا سکتے تو اپنے آپ کو قادری کیوں کہتے ہو؟ اپنے آپ کو چشتی کیوں کہتے ہو؟ اپنے آپ کو نقشبندی کیوں کہتے ہو؟ اپنے آپ کو سہروتی کیوں کہتے ہو؟ اگر کہتے ہو تو پھر ان علوم کا پانا ضروری ہے, تاکہ ان علوم کے حاصل کرنے کے ساتھ انسان اپنی زندگی میں اعمال کو لائے. جب اعمال اس کے ساتھ آدمی کے اندرون میں آتے ہیں پھر روحانی ترقیات اس کے سامنے کھل جاتے ہیں. یہی وجہ سے محی الدین ابن عربی نے لکھا ہے, بلکہ بعض دیگر بزرگوں نے لکھا ہے, کوئی بھی ولی مجاہدات سے خالی نہیں ہوا, مجاہدات کی اپنی اقسام ہیں, اس کے نفس کے اصلاح کے لیے مجاہدات ضروری. یہاں تک کہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی سید الاغواز نے لکھا ہے کہ مجاہدات کے بغیر انسان کے نفس کا تزکیہ نہیں ہوتا. اور مجاہدات کی دو قسمیں ہیں, حضرت پیران پیر نے لکھا ہے, اور مجاہدات کی دو قسموں کا نام ہے, ایک کا نام ذرائع معجزہ اور ایک کا نام ذرائع فاعلہ. اب ذرائع معجزہ کیا ہیں, ذرائع فاعلہ کیا ہیں, ایک لمبی چوڑی بحث ہے, لیکن حضرت ثانوی نے اس کو چار چار چھ چھ جملوں میں بند کر دیا ہے تاکہ مضمون آسان ہو جائے. میں اسی مضمون کو دوہرا دیتا ہوں, اور اس کو والد ماجد حضرت شاہ کمال الرحمان صاحب نے بھی اپنی کتاب بیوت المقدس میں لکھا ہے, نقشہ بنا کر کے باضابطہ اس نقشے کے اندر چند جملوں کے اندر اس کی تحریر کو جمع کر دیا ہے, تو دیکھنا ہو بعد میں. جلب اور سلب سمجھ میں آ گیا. جلب کہتے ہیں اچھی چیزوں کو اندرون میں اتارنا, سلب کہتے ہیں بری چیزوں کو اپنے اندرون سے نکالنا. یہ مقصودات ہے, یعنی یہ کرنا ہی کرنا ہے, جس کے بغیر تصوف ہی نہیں, جس کے بغیر ملوک ہی نہیں, جس کے بغیر آدمی صالح ہی نہیں, اور اس کے بغیر منزل نہ منزل ناسوت سے پہنچتا ہے, نہ منزل ملکوت, نہ منزل جبروت, سجائے کہ منزل لاہوت مقام کو پہنچ. بہت بڑے بڑے اسکول کے ان کے مقامات. مجاہدات جو کرائے جاتے ہیں وہ کیوں؟ میرے دوست یہ جو ہمارا نفس ہے ہمارے اندرون میں,
یہ جو نفس ہے نا یہ انسان کو خواہشات پہ لاتا ہے اور اللہ انسان کی خواہشات کو گویا قرآن مجید کے اندر اپنے معبود بنا لینے سے تعبیر فرماتے ہیں. ایک مرتبہ ایک جگہ اللہ عز و جل نے سید العالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ ملاحظہ نہیں فرما رہے, کیا آپ نہیں دیکھ رہے اس شخص کو جو اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنایا ہوا, اپنا رب بنایا ہوا, اپنا الہ بنایا ہوا, اپنا معبود بنایا ہوا. میرے دوستو ہم نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود تو نہیں بنایا, ہم اس کے سجدے تو نہیں کرتے, لیکن اللہ کا منشا کیا ہے؟ منشا یہ ہے کہ خواہشات کے پیچھے جو جاتا ہے گویا وہ اس شے کو خدا سمجھ رہا ہے کہ اس کی طرف اتنا لپکتا ہے, اس کے لیے اتنی جستجو ہے, اتنی محنتیں ہیں, اتنے مجاہدے ہیں, دن بھر کی محنتیں ہیں, رات بھر کا آرام سے دیا جا رہا ہے, کھانے کی اوقات کی فرصت نہیں ملتی تو اس نے کوئی غم نہیں کھاتا, بیوی بچوں کو وقت نہیں دے سکتا تو اس کی کوئی فکر و کمی ہے, ماں باپ کے لیے کبھی صحت کے بارے میں پوچھنے کا موقع نہیں ملتا تب بھی آدمی بے فکر پڑا ہوا ہے. یہ ہے کہ مجبوریت سے لگا ہوا ہے. کیوں؟ عزت مل جائے, عہدہ مل جائے, کرسی مل جائے, جائیداد مل جائے, مال و دولت مل جائے, یہ دنیا کی محبتیں ہیں اور اس کے پیچھے آدمی لگا ہوا ہے. یعنی جتنا اللہ کی طرف چلنا تھا اتنا غیر اللہ کی طرف یہ چلنے لگ گیا. اللہ کے لیے جتنا کوشش کرنا تھا اللہ مل جائے, اللہ کی رضا مل جائے, جنت کے نعمات مل جائے, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے آ جائیں, ان کے عشق و محبت ہمارے قلوب میں بس جائے, ان کے طریقے ہماری زندگیوں میں سما جائے, یہ سب وہ کام تو ایک انسان کو کرنا تھا, لیکن ایک انسان اتنا مغلطوں میں پڑ گیا کہ ان چیزوں کو بھلا دیا اور دنیا کی محبتوں کی طرف اتنا چلا گیا اور اتنا آگے نکل گیا کہ قرآن مجید میں پروردگار عالم نے حوالہ دے دیا اور کہا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ملاحظہ نہیں فرما رہے اس شخص کی طرف کہ دیکھیے جس نے اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنایا ہوا. ویران طریقہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انہی خواہشات کو اپنے اندرون سے نکالنا دنیا کی خواہشات کو یہ سلب کہلاتا ہے, اور یہ سلب کا جو راستہ ہے یہ مجاہدات کے ذریعے سے طے کروایا جاتا ہے. تو ان مجاہدات کے ذریعے سے طے کرانے میں دو راستے ہیں, ایک ہوتا ہے مفید بلا خطر, انسان کے لیے مفید تو ہوتا ہے اور اس میں کوئی خطرہ بھی نہیں ہوتا, اور ایک ہوتا ہے انسان کے لیے مفید تو ہوتا ہے لیکن اس میں خطرات ہوتے, اندیشے ہوتے, ڈر ہوتا ہے, فکر رہتی ہے کہ کہیں پھسل نہ جائے. دو چیزیں ہیں, جس میں خطرہ نہیں ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ ذکر مراقبہ, ذکر شغل مراقبہ, اللہ کو یاد کرنے کے لیے اللہ کے پیارے ناموں کا لینا اور اللہ کی بنائی ہوئی اس کائنات میں مشغولیت رکھتے ہوئے اللہ کے حقوق ادا کرنا, اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرنا, اس کے ساتھ ساتھ اپنے انفس و آفاق میں جیسا کہ پہلا جمعہ میں نے عرض کیا یافت شہود کی تعلیم, اور اپنے انفس و آفاق میں اللہ کو خالق و مالک مانا, اپنے انفس و آفاق میں اللہ کو خالق فعل جاننا, اپنے انفس و آفاق میں اللہ ہی کی صفات کو پانا, یہ جو مجاہدہ ہوتا ہے اس مجاہدے کو شغل کہتے ہیں. ذکر شغل مراقبہ, مراقبے کی کئی قسمیں ہیں, انسان کا اس دنیا سے پناہ ہو جانے کا مراقبہ ہے, انسان کا اس دنیا میں آنے کے وقت کا مراقبہ ہے, پھر انسان کا پروردگار عالم کی تلاش کے لیے استحضار قلبی کے لیے جستجو کے لیے اپنے آنکھ کو لگانے کا مراقبہ ہے, وہ کس طرح ملتا ہے, اور اسی میں پاس انفاظ کا درس بھی دیا جاتا ہے. درست مراقبے کے اندر گویا اپنے آپ کو اللہ کے حضور میں رکھنا اور اتنی دیر تک جتنی دیر تک سانس روک سکے, اب یہ پریکٹس کرنے پر ہوتا ہے, تو آدمی کتنی پریکٹس کرتا ہے اتنا اس کی قوت بڑھتی جاتی ہے, شروع میں آدھا منٹ ہی صحیح, پونا منٹ ہی صحیح, ایک منٹ ہی صحیح, اب یہ دھیرے دھیرے کیفیت بڑھنا شروع ہوتی ہے. البتہ یہ کہ تین چیزیں ہیں اس میں کوئی خطرہ نہیں ہے, کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, اس راستے سے مفید ہوتا ہے اور خطرے سے خالی ہوتا ہے, اس لیے اکثر صوفیہ کرام یہ کام کراتے ہیں. بحث کرتے ہی آپ کو بارہ تسبیح کا ذکر دے دیا جاتا ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو, اللہ الا اللہ پڑھو, اللہ اللہ پڑھو, اللہ پڑھو, یا حی یا قیوم پڑھو, یہ دیگر اذکار ہیں جو اپنے اپنے دلوں کے اعتبارات سے لگتے ہو کی رب کا لگانا ہے, یا صرف ہو ہو کہنا ہے, یہ ہو ہو سے مراد یہ ہمارا اپنا ہو نہیں ہے, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو جو ہے نا یہ وہ مراد ہے. ہم لوگوں نے یہ ہو ہو سمجھ کے دوسرے کی بھوک سمجھی ہے, نعوذ باللہ من ذلک,
نتیجہ یہ ہوا کہ ہم بھی اتنے ہی دور ہو گئے تصوف سے اور اہل تصوف سے, اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے اندروں میں روحانی و ترقی اور کمال نہیں پایا جاتا, جسی وجہ سے اہل اللہ کو برا بھلا کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ میں نے خطبہ مسنونہ میں حدیث مبارکہ سنائی, میرے دوستو جب کسی ولی کے بارے میں اپنی زبان کو کھولو تو ذرا سنبھال کے کھولو, اس لیے کہ جو آدمی اللہ کے اولیاء کے ساتھ دشمنی کرتا ہے, بددیانتی کا ثبوت دیتا ہے, مستعانہ روش اختیار کرتا ہے, اللہ اس سے جنگ کرتا ہے. اب وہ اللہ شیطان کے حوالے نہیں کرتا, نفس کے حوالے نہیں کرتا, بران کرتا ہے, اس سے مقابلہ کرتا ہے. یہ کیوں ہوا؟ ہم نے بعض چیزوں کو سمجھا نہیں ہے. یہ جو ہو کے ضرب ہے, بعض بزرگوں نے کہا کہ دیکھو ہم سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینے کے کتوں کی طرح ہیں, یعنی غلامان محمد ہیں, اور غلام کا کام یہ ہوتا ہے کہ ان کی چوکٹ پر دم ہلاتے رہیں, لہذا اپنے آپ کو ان کا غلام بتاتے ہوئے ہو ہو یعنی کتے کی طرح ضرب لگاتے رہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور رکھو. یہ کہا بزرگوں نے, ہم نے اس کو صحیح معنوں میں نہیں سمجھا کہ یہ ہو جو بزرگوں نے کہا کیا ہے, یہ کتے کی پکار نہیں ہے, پروردگار عالم کا کلام ہے, قرآن میں ہے, اللہ الذی لا الہ الا ہو, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو. یہ جو ہو ہے نا قرآن میں, اس کی ضمیر اللہ کی طرف لوٹتی ہے, یہ پکارا جاتا ہے, یہ کہلوایا جاتا ہے, اور اس کے اندر اللہ کی ذات کا استحضار کیا جاتا ہے. ہم نے صحیح معنوں میں نہیں سمجھا تو بزرگوں کی شان میں گستاخی کی اور ان کی بے ادبی کی, بے احترامی کی, بے ادبی کی, بے اعتبار نتیجہ منزل تصوف سے بہت دور ہو گئے اور اہل تصوف کو برا بھلا کہنے لگے, جس کی وجہ سے ہم آج خیر منزلت میں گئے. میرے دوست بزرگ اپنی جگہ بزرگ ہیں, ہمیں ان پر کوئی اعتراض نہیں کرنا, یہ دیکھنا ہے کہ ان کی تعلیمات قرآن و حدیث کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں. اگر ان کی تعلیمات قرآن و حدیث کے مطابق ہیں تو اپنانا اپنی زندگی کا اصول بنائیے, اور اگر قرآن و حدیث سے میل نہیں کھاتے تو اہل علم سے مشورہ کیجیے کہ آپ کو کس شہر سے مربوط ہونا چاہیے, اور اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آتا تو اپنی جگہ اللہ اللہ کرتے رہیے, لیکن کسی کو برا تو نہ بولیے. ذکر کی ایک قصہ میں تو میں نے حل کی, چلو بھی میں نے بتا دیا ہے, ان کو تو آپ آپ میں غور کرنا, خالق و مالک کون, خالق ہے فعل کون, اور صفات کس کی, ایسے ہی مراقبہ میں نے بتا دیا. ایسے ہی میرے دوستوں, ایک ہوتا ہے اس راستے کا مجاہدہ لیکن خطرات سے خالی نہیں ہے, خطرات سے پر ہے, وہ یہ ہے عشق مجازی کا پایا جانا, تصور شیخ کا پایا جانا, سماع کا کرنا, یہ چیزوں میں خطرے زیادہ ہیں. اس لیے خاص طور پر اہل علم جو آدمی شیخ بھی ہوتا ہے اور عالم بھی, اس کی کیپیسٹی تھوڑا زیادہ ہوتی ہے. جو شیخ ہوتا ہے اور عالم نہیں ہوتا, وہ تو یہ بھی کراتا ہے وہ بھی کراتا ہے تاکہ جلد سے جلد تاریخ کو منزل مقصود پہ پہنچا دیا جائے, اور یہ ذرائع ہیں, مقصودات نہیں ہیں, غیر مقصودات ہیں, بس ایک ذریعہ ہے. جیسے میرے دوستو حج کرنا ہمارا اور آپ کا مقصود ہوتا ہے, پلین سے جانا ذریعہ ہے, کشتی سے جانا ذریعہ ہے, گھوڑے سے جانا ذریعہ ہے, بس سے جانا ذریعہ ہے, پاپیادہ جانا ذریعہ ہے. ذرائع تو بہت ہوتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ہر ذریعے سے آپ کو پہنچایا جائے, آپ کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے, یہ کہ آپ کو بھیجنے والے کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے, وہ چاہے تو آپ کو بس سے بھیجا دے, چاہے تو آپ کو ٹرین سے بھیجا دے, چاہے تو پانی کے جہاز سے بھیجا دے, چاہے تو آپ کو پلین سے بھیجا دے, بھیجنے والے کی مرضی ہوتی ہے, یعنی شیخ طریقت کی مرضی ہوتی ہے. جو مقصود کی طرف لے جانے کے لیے جن ذریعے کو چاہے اپنائیں, تو مقصودات کے اندر ایک چیز یہ ہے کہ آپ انسان جلب و طلب کو اختیار کرے, جلب و طلب اخلاق حمیدہ کو پانا, جلب اخلاق رذیلہ کو نکالنا, طلب اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. دوسرے ذرائع ہیں, ذرائع کیا ہیں؟ ذکر کے ذریعے سے اللہ کو پائیں, شکل کے ذریعے سے اللہ کو پائیں, مراقبے کے ذریعے سے اللہ کو پائے, یہ مفید ہے, بلا قطر ہے, اس میں کوئی خطرہ نہیں. ایک دوسری چیز ہے, مفید تو ہے لیکن خطرات سے پر ہے, وہ کیا ہے؟ عشق مجازی کے ذریعے سے اللہ تک پہنچانا, تصور شیخ کے ذریعے سے اللہ تک پہنچانا, یا یہ کہ پھر سماع کے ذریعے سے اللہ تک پہنچانا, یہ غیر مقصود ہے اور ایک ذریعہ ہے, یہ مقصود نہیں ہوتا, یہ نہیں کرے تو کوئی نقصان نہیں ہوتا. جو عالم ہوتا ہے, جس کا خطرہ ہوتا ہے, اس سے بھی روکتا ہے. جو عالم نہیں ہوتا, وہ یہ چاہتا ہے کہ میرے پاس آنے والا اللہ کی طلب لے کے, اللہ کے حبیب کی طلب لے کے, جنت کی طلب لے کے, اللہ کی رضا کی طلب لے کے, میں جلد از جلد اس کو منزل مقصود پہ پہنچا دوں. اس لیے شیخ طریقت مفید بلا قطر کو بھی استعمال کرتا ہے, مفید مع القطر کو بھی استعمال کرتا ہے. وہ جانتا ہے کہ اس کے اندر کیا قدری ہے یا نہیں ہے, استعداد ہے یا نہیں ہے, صلاحیت ہے یا نہیں ہے. صلاحیت ہوگی تو ڈال دے گا, صلاحیت نہیں ہوگی تو روک دے گا. شیخ کیسے بنا؟ وہ ایسے شیخ نہیں بن جاتا, وہ ایسے ہی پیر طریقہ نہیں بن جاتا, وہ خود اس منزلوں سے گزرا ہوا ہوتا ہے, ان مجاہدات کے ذریعے سے گزرا ہوا ہوتا ہے. مجموعی طور پر دو باتیں یاد رکھیں, ایک ہے مقصود, ایک ہے غیر مقصود. مقصود کیا ہے؟ جلب و سلب. اس میں ایک
چیز ذہن میں رکھیں, امر بالمعروف نہی عن المنکر, تو قرآن مجید میں ذکر موجود ہے. اخلاق حمیدہ کا اپنانا, اخلاق رذیلہ کا نکالنا, یہ حدیث مبارکہ میں موجود ہے. در وزن مقصودات میں سے, اور جو غیر مقصود ہے, جو ذریعہ ہے, اسے میں نے بتلائی. ذکر شمل مراقبہ کے بکی بلا قطر ہے, اور تصور شیخ سماع مثل مجازی, یہ بکی تو ہیں لیکن خطرے کے ساتھ. اگر شیخ کے ساتھ ہیں, مربوط ہیں, اور شیخ بتا رہے ہیں کہ یہ کرو تمہارے لیے بہتر ہے, تب تو کیا جاتا ہے. اب اس میں ایک چیز میں عرض کر رہا ہوں کہ کیسے اللہ تک پہنچا جاتا ہے. کبھی کبھی ڈاؤٹ ہوتا ہے, اس سوال پہ ڈاؤٹ, میں جو خطرہ ہے وہ کراتے سے ہی ہوں میرے دوستو, اس میں آسانی بھی اتنی ہوتی ہے. ہمارے لیے خطرہ تو ہوتا ہے, لیکن جب شیخ نگہبان ہو, رہبر ہو, رہنما ہو, وہ سنبھال لیتا ہے. جیسے مثال کے طور پر اس حیدرآباد دکن کی رہنے والی شخصیت حضرت شاہ صفی غلام محمد صاحب نور اللہ مرحلہ, انہوں نے اپنے ایک مرید کو, جن کا نام عبد الرحیم صاحب درد تھا, کوڑنگل کے رہنے والے تھے, ان کے پاس آئے تو ان سے کہا کہ تم ذکر کرو, ذکر میں تصور شیخ رکھو. ادھر سے ایک مفید بلا قطر کو استعمال کیا, مفید مع القطر کو استعمال کیا, یعنی ایک نے خطرے سے پر, دوسرا خطرے سے خالی. ذکر کرا رہے ہیں, ذکر میں تصور کس کا کرا رہے ہیں, اپنے پیر کا. یہ سوچو کہ تمہارا پیر تمہارے سامنے بیٹھا ہے. ارے بھائی پیر اللہ نے تھوڑی سی کیا ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتا ہے. بولے نہیں نہیں کرنا تم کو ضروری ہے, اگر ہمارے ساتھ ارادت ہے, ہمارے مرید ہیں, تو تم کو ہم سے زیادہ نفع نہیں پہنچے گا, یہ ذہن میں رہے. اور اگر ہمارے مرید نہیں ہیں تو جاؤ کسی اور سے سیکھ لو. کیا کہ نہیں حضرت میں آپ کا ہی مرید. جب ہمارے مرید ہے تو ہم جو بولے وہ سننا, کام دینے کا نام ارادت ہے. جب کام دے دیا کیا کہ حضرت ٹھیک ہے, ذکر کر رہے ہیں, ذکر میں تو تصور شہر اتنا غلبہ ہو گیا, اتنا غلبہ ہو گیا کہ اپنی بیوی بچے بھی ذہن سے نکل جاتے تھے ذکر میں, اور یہاں تک کہ ان کے اولاد بھی بھول جاتے تھے کہ یہ کس وقت شروع ہوا, کس وقت قتل کرنا ہے. یعنی ذکر کی لذت میں اور تصور شہر میں اتنا کھو گئے کہ اب کوئی اور چیز ان کو یاد نہیں رہی. تو پھر جب دوسری مرتبہ ملاقات ہوئی کوڑنگل میں شب معراج کی رات, تو حضرت سے یوں کہا کہ حضرت تصور شیخ اور ذکر کا جو مجاہدہ آپ کرا رہے ہیں وہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ مجھے ذرا بیوی بچوں کا اور نوکری کا خیال دماغ سے نکل سے جاتا. تو ایک ہی منٹ میں انہوں نے سارا مسئلہ حل کر دیا. تصور شیخ کس لیے کرایا تھا, پھر فرمایا کہ اچھا یہ بولو کہ میں جو بولا وہ تم کر رہے ہو تو کیوں کر رہے ہو, آپ کا لباس اچھا ہے سنت کے جیسا ہے اس لیے, آپ کی داڑھی سنت کے مطابق ہے اس لیے, آپ ذکر بتا رہے ہیں اللہ کا اس لیے, آپ قرآن اور حدیث کے ذریعے سے رہنمائی کر رہے ہیں اس لیے. اگر میں تم سے کہوں کہ میں شراب پیتا ہوں تم بھی پی لو تو پی لو گے, اگر میں یہ کہوں کہ میں زنا کرتا ہوں تم بھی کر لو تو کر لو گے. انہوں نے کہا کہ نہیں حضرت گھر کے جیسا نہیں ہو سکتا. تو فرمایا کہ تم مجھ میں کہاں بنا ہوئے, تم مجھ میں بنا نہیں ہوئے, مجھ میں وہ اوصاف جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حمیدہ کے طور پر ہیں تم اس پر بنا ہو, تم اس پر مٹے ہوئے ہو. بھیا تم تصور شہر میں نہیں کھوئے, اخلاق رسول میں کھوئے ہوئے ہو. ایک ہی جس میں ساری منزل طے ہوگی, بنا پھر شہر سے نکال لیا, بنا پھر رسول میں ڈال لیا. اب پھر اس کے بعد میں ایک ذکر اور بڑھا لیا, کیا کہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے خالق کون, اپنے مالک کون, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خالق کون, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مالک کون, یہ استحضار رکھنا ہے. اور اس استحضار میں جناب رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک جو شمائل ترمذی میں لکھا ہوا ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. شیخ کو بیچ میں سے ہٹا دیا. شیخ کا کام ہی تو یہ ہوتا ہے نا, راستے پہ ڈال دے, تاریخ کو سلوک پر ڈال دے, منزل تک جانے والا راستہ دکھلا دے. شیخ نے کام کر دیا, ایک ہی منزل میں پہلے تصور شہر بٹھا دیا, تصور شہر کو نکال کر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلوب دے دیا. کتاب اب آپ کے سامنے آتا ہے, شمائل ترمذی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک لکھا ہے, اس حلیہ مبارک کو ذہن میں رکھو اور ذکر یہ کرو, ذکر کے ساتھ شغل یہ کرو کہ میرے خالق کون, میرے مالک کون, میرے آقا کے خالق کون, میرے آقا کے مالک کون, کے جن کے صدقے میں کائنات بنی. دو جملوں کے اندر درد دے دیا, چھ مہینے تک یہی کام کرایا. جب یہ کرایا تو پھر پوچھا, نعوذ باللہ من ذلک ثم نعوذ باللہ من ذلک. تعلیم کے لیے کبھی کبھی پوچھنا پڑتا ہے, تو پوچھنے کے لیے یہ جملہ پوچھا, اگر آقا کو امر بالمعروف کرتا ہوا نہ دیکھتے, اگر آقا کو نہیں عن المنکر کرتا ہوا نہ دیکھتے, شمائل ترمذی کے اعتبارات سے یا احادیث صحیحہ کی روشنی میں یا قرآن مجید کے اسلوب کے مطابق, تو کیا تم سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور کرتے؟
आगे नहीं करते। उन्होंने कुरान दिया इससे उनका तसव्वुर है, उन्होंने हदीस दी इससे उनका तसव्वुर है, उन्होंने अखलाक हमीदा दिए इससे उनका तसव्वुर है, उन्होंने अम्र बिल मारूफ दिया इससे उनका तसव्वुर है, उन्होंने नहीं आने मुनकर दिया इससे उनका तसव्वुर है। अगर ये उलूम हक्का न देते तो फिर हम कभी भी उनकी पैरवी न करते। अगर मक्के वाले ही इतने अहम थे तो अबू जहल दिखा, अबू लहल दिखा, उतबा दिखा, शहबा दिखा, जिगर मक्का थे, परेश मक्का थे, किसी की भी पैरवी हो जाती, लेकिन सरकार मदीना की क्यों हुई? इसलिए कि इनके कमालात वो हैं जो किसी और में नहीं पाए जाते, इनके अखलाक वो हैं जो किसी और में नहीं पाए जाते। फरमाया कि ये अखलाक अल्लाह के अखलाक हैं, ये इनके अखलाक नहीं है, अल्लाह ने इनमें डाले हुए। तसव्वुर रसूल से निकाल कर फना बिल्लाह से, फना बिल रसूल से निकाल कर फना बिल्लाह की तालीम देना शुरू करना, ये होती है जज मेरे दोस्त। इसमें खतरा तो होता है लेकिन शेख जानता है कि किसको देना है किसको नहीं देना है। इसीलिए अपने आप को अहले तरीकत से वाबस्ता रखें और कोशिश ये करें कि हमारा ताल्लुक भी किसी न किसी अल्लाह वाले से हो, जिक्र के जरिए से, शक्ल के जरिए से, मुराकबे के जरिए से, तसव्वुर शेख के जरिए से, इश्क मजाजी के जरिए से, सिमाए जवाजी के जरिए से, हलगजिए के कुरान और हदीस के जरिए से जो हमें रास्ता मिलता है अल्लाह तक पहुँचने का, उसका नाम मुजाहिदा है। और ये जो मुजाहिदा कराते हैं, इस मुजाहिदे की दो किस्में मैंने अर्ज की थी, एक मुफीद मेरा फख्र, एक मुफीद माल फख्र। इसमें शेख बेहतर जानता है कि किसके लिए कौन सा मुफीद है, और जो उस वक्त में मौका होगा उस वक्त में शेख बताएगा। लेकिन हमें ये चाहिए कि किसी अल्लाह वाले को बुरा कहने के बजाय हमारी कोशिश हो कि अल्लाह वालों के साथ हमारी नस्बत हो, हमारा ताल्लुक हो, उनके साथ उतना बैठना हो, जितनी उनकी सोहबत होगी उतना ज्यादा इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खैर का मामला करना है। मस्जिद हुसैनी वाली महमूद सही बारह में आखिर का खिताब होगा, बाद नमाज ईशा गुरुवार को आने वाले इतवार को रिंग रोड पर शरीफ होना चाहें उनके लिए اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.